दिल से बनाओ। नाज़रीन आदाब, गुड मॉर्निंग जिम के प्रोग्राम का आज का शुभारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपका मेजबान तबरेज और मेरे साथ हैं मेरे साथी अशफाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अशफाक कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी तबीयत कैसी है तबरेज साहब? अल्लाह का करम है। और तबीयत तो अब सर्दियां शुरू हो गई हैं, हल्की हल्की खांसी और अब जुकाम के मामले शुरू हो ही जाएंगे। हाँ, तभी मैंने तबीयत का हाल मुझे मैं समझ गया था। तो आज बारिश ने जो हल्का सा रंग सुबह दिखाया है और मौसम ने जो करवट बदली है, सर्दी का एहसास हो रहा है। और आज घर से जब चले थे तो यकीन माने आज मैंने गाड़ी का हीटर भी ऑन कर दिए क्योंकि ठंड महसूस हो रही थी। और काफ़ी जगहों पे आज खबरें भी हैं कि बर्फ़बारी भी हुई है। हालांकि सोनमर्ग में भी अच्छी खासी बर्फ़ हुई है और एक साफ और शफाफ सफ़ेद चादर ने सोनमर्ग को ढक लिया है। और सुनने में आया है कि जोजिला में भी बर्फ़ हुई है और गुलमर्ग में भी अपर रीजस में बर्फ़ पाई गई है। और उम्मीद तो यही लगाई जा रही है कि आने वाले दिनों में यानी आज और कल बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा और आने वाले दिनों में सर्दी अब बढ़ेगी। और साथ ही साथ अशफाक, ये आप भी जानते ही हैं, खबर अखबारों में भी आज सुर्खियों में है कि हमने अब सर्दियों की जो है दस्तक लग चुकी है, उसका हम वेलकम कर रहे हैं। और अब जो सर्दियों का मामला है, ये जो सर्दियां शुरू हो चुकी हैं, इसमें थोड़ा सा एहतियात बरतने की ज़रूरत है। पहले नॉर्मली हम क्या करते थे कि घरों में जब वॉशरूम में नहा धो के हम बाहर आते थे तो कोई दिक्कत नहीं होती थी, कोई एक्सपोजर का खतरा नहीं होता था। लेकिन अब सर्दियां हैं, अब हम गर्म पानी से नहाएंगे, उसके बाद जब बाहर आते हैं तो एक्सपोजर्स होने का खतरा रहता है। छोटा मोटा मामला खड़ा हो जाता है, तो उससे बचने की कोशिश करनी है, उससे थोड़ा सा अपने आप को बचा के रखना है। और जब आप गाड़ियों में सफ़र करते हैं हीटर्स ऑन करके, तो उसके बाद जब आप गाड़ी से उतरें तो पहले हीटर बंद कर लें, गाड़ी का विंडो थोड़ा सा ग्लास नीचे कर लें ताकि वो जो एक्सपोजर का मामला है वो पेश ना आए। तो इस तरह से ये जो छोटी मोटी दिक्कतें हैं, जिस्मानी जो प्रॉब्लम्स होती हैं, ये चलती रहती हैं। और ऐसे ही कभी कभार, खासकर इस मौसम में, ऑटम में, ये माना जाता है कि जहनी इश्यूज भी क्रिएट हो जाते हैं, जहनी इश्यूज भी पैदा हो जाते हैं। जब जिस्म को दर्द होता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, खांसी जुकाम, हाँ नॉर्मली इंसान डॉक्टर साहब। कभी कभार हमें लगता है कि हमारे दिमाग को भी डॉक्टर की जरूरत है। कभी कभार हमें लगता है हम डिप्रेस फील करते हैं, मूड स्विंग्स हो जाते हैं कभी कभार। तो ये एक नॉर्मल सी बात है। इसमें मुझे जो मैंने ऑब्जर्व किया है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है कि हमें बात करनी चाहिए। हाँ, इस पे हम ध्यान भी नहीं देते हैं अक्सर। हमें लगता है कि ये चीज है, हाँ छुपाते हैं। और सोसाइटल प्रेशर्स होते हैं, फैमिली प्रेशर्स होते हैं, दोस्तों का ये हमें लगता है कि प्रेशर वहां से भी है। और ये भी लगता है कि अगर हम इस पे बात करेंगे तो लोग बोलेंगे ये शायद पागल हो गया, हाँ दीवाना है, दीवाना है। ये आप तबरेज भाई आपने बात अच्छी कही। और मॉर्निंग में चूंकि हम जब नाजरीन से मुलाकात करते हैं और हम जब अपने प्रोग्राम के हवाले से बात करते हैं, हम अक्सर कहते हैं कि तहजीब, तमद्दुन, एंटरटेनमेंट यानी इंफोटेनमेंट का एक पूरा यहाँ पैकेज होता है। और कोशिश यही होती है कि आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जाए, आप तक वो बातें पहुंचाई जाए जिनसे असरअंदाज हो, जो फायदेमंद साबित हो। और हमारे नाजरीन तक हम कभी कभार मौसीकी भी पहुंचाते हैं। और दरअसल ये सब चीज़ें इसलिए की जाती है कि ताकि हमारी जो मेंटल वेलबींग भी है ये भी काफ़ी सही रहे। आप देखें, जब हम नाजरीन से कोई बात करते हैं, जब उनके लिए वो फायदेमंद साबित हो तो वो उस पर अमल करते हैं या हम खुद अमल करते हैं, उसके बाद इंसान के अंदर जो जहनी जो शिकायत होती है वो हल्की फुल्की कम होती है। और अगर घर वाले मामले हो, अगर दोस्त अहबाब के साथ आपका मामला हो, अगर आपका अंदरूनी कोई ऐसा प्रेशर हो जिससे आपकी मेंटल वेलबींग पे असर पड़ता है, जिस तरीके से आपने बखूबी फरमाया कि जब हम सर्दी जुकाम में एक डॉक्टर साहब की कंसल्टेशन लेते हैं, लेकिन यहाँ मेंटल वेलबींग में हम लोग नजरअंदाज करते हैं। हम यहाँ पे सोचते हैं कि ये मेंटल वेलबींग होना शायद ऐसा कुछ है नहीं कि ये फीवर की तरह हो या फिर ये नज़ले जुकाम की तरह हो, फिर डॉक्टर साहब की कंसल्टेशन ली जाए, या फिर अगर आप उनसे बात करें, मशवरा करें तो आपकी मेंटल वेलबींग इससे अच्छी हो सकती है। और हम ये बात क्यों करें, चूंकि 4 अक्टूबर से यानी कल से, हाँ, और 10 अक्टूबर तक यानी जिस दिन वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे मनाया जाएगा, ये वीक इसलिए मनाया जाता है कि ताकि हमारी जो मेंटल वेलबींग की इसके हवाले से अवेयरनेस क्रिएट की जाए, इस पे बात की जाए, लोगों तक ये बातें पहुंचे। इस चीज में शर्माना नहीं है। आप देखें तबरेज साहब, जब चाहे यहाँ की बात करें या पूरे मुल्क की बात करें, जो भी सुसाइडल यानी सुसाइड वाले मामलात दरपेश आए, जब उनके पीछे कभी कभार हम देखते हैं कि एक शख्स का जो सामने वाला चेहरा है दोस्तों के साथ होता है, वो बड़ा खुश होता है, लेकिन अचानक से हम खबर सुनते हैं कि उन्होंने अपनी जान गंवा दी। हाँ, है ना, ये मामला पेश है। और
आप देखें कि ये चीजें जो है कि किस तरीके से और यहाँ पर प्रेशर कर चुकी होती है और इंसान किस नतीजे तक बिल्कुल उसमें यहाँ पर थोड़ा सा ऐड करूंगा कि हमेशा अगर आपके मूड स्विंग्स होते हैं, अगर आपको कभी लगता है कि आपका मूड ठीक नहीं, जैसे अभी आप देखें मौसम बाहर जो बारिशों वाला है, काले बादल छाए हुए, तो ये भी कभी कभी डिप्रेस कर देता है इंसान को। तो ये डिप्रेशन जो है, इसमें मुझे जो महसूस हुआ है, आप बात किया करें, क्योंकि आपको एक वेंट चाहिए होता है। अंदर दबा के रखने से कोई फायदा नहीं होगा, इस पे बात करें। और हमेशा डॉक्टर से अगर आप बात करते हैं तो ये जरूरी नहीं है कि वो दवाइयों पे आपको रखें, कभी कभार आप डॉक्टर से सिर्फ बात करके ही ठीक हो जाते हैं, मशवरा करके, आप मशवरा करके ठीक, एक छोटा सा काउंसलिंग सेशन आपका हो जाता है। कभी कभार डॉक्टर से लेते हैं, कभी अपने दोस्त से ले लेते हैं, कभी अपने भाई बहन से लेते हैं, या कभी अपने माँ बाप से ले लेते हैं। तो बात करें, बात करने से झिझके ना, घबराए ना, डरे ना। तो अगर ऐसे आप करेंगे तो आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो हमेशा सही रहेगी इंशाल्लाह। तो मैं अशफाक की तरफ और बढ़ूंगा। अशफाक, आज की जो हमारी जिम्मेवारियां हैं, पहले वो मौसम के तेवर कैसे हैं, क्योंकि मौसम के हवाले से आपने बात की। श्रीनगर का इस वक्त का लाइव टेम्परेचर 11 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना है और बारिशों का सिलसिला आज सुबह से ही जारी हुआ। इस वक्त भी जब हम स्टूडियो में तो बाहर बारिश हो रही है। श्रीनगर का दिन का ज़्यादा से ज़्यादा आज का दर्जा हरारत 23 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 10 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है। जम्मू का ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 17 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का इम्कान है। दरमियाना से भारी दर्जे की बारिशें दोनों जगहों खितों में यानी जम्मू और श्रीनगर में होने का आज पूरा इम्कान है। और ट्रैफिक के हवाले से आपको बताते चलें कि अगर सड़क की हालत ठीक रही और मौसम साजगार रहा तो श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर छोटी गाड़ियों को एक तरफा श्रीनगर से जम्मू की ओर रवाना किया जाएगा और माल बरदार गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त दी जाएगी। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड पर रेगुलेटेड मैनर में पहले मिनीमर्ग से श्रीनगर, उसके बाद सोनमर्ग से करगिल की ओर रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त दी गई है। माल बरदार गाड़ियों को शुपैया से पहुंच की ओर रवाना किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम से राबता कायम करना न भूलें। ट्रैफिक कंट्रोल रूम के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तियाब हैं, बाद में स्क्रॉल भी होते हैं। इसके साथ साथ आप ये ताज़ा तरीन इत्तलात सोशल मीडिया हैंडल से भी मौसूल कर सकते हैं। प्रोग्राम के अपडेट्स आप तक पहुंचाना लाजमी होता है और इसके साथ साथ आप जानते हैं कि हम आप तक अखबारात की सुर्खियां भी पहुंचाते हैं। तबरेज़ साहब, आपके हाथ में अखबारात की सुर्खियां रेडी हैं? बिल्कुल, अखबार हमारे हाथ में हैं, हम अखबारों की सुर्खियां आप तक पहुंचाएंगे जी। लेकिन यहाँ पर जैसे कि अभी अशफाक ने कहा कि आज जम्मू खित्ते में भी और कश्मीर में भी बारिश का जो प्रेडिक्शन है, तो जम्मू में तो इसमें स्कूल्स को आज बंद रख दिया गया है 2 दिन के लिए, यानी 6 और 7 तारीख को स्कूल बंद रहेंगे मौसम के हवाले से। और सभी दोस्तों से गुजारिश, जो भी जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे पर आज ट्रेवल करना चाहते हैं तो कभी भी घर से कंट्रोल यूनिट से बात किए बिना ना निकलें, क्योंकि मौसम ख़राब है और कभी भी लैंडस्लाइड्स आ जाती हैं, कभी भी मौसम ख़राब होने के साथ साथ सड़क ख़राब हो सकती है, इसलिए हमेशा इस पे एहतियात बरतें। तो खैर बढ़ते हैं अखबारों की ओर और मेरे हाथ में अखबार हैं, तो मैं चाहूंगा कि अशफाक आज अखबारों की सुर्खियां शुरू करें। बेहद शुक्रिया तबरेज़ साहब। आगाज एक उर्दू रोजनामे से अखबार कम तराज है। इंसानी दिमाग जिंदगी का सबसे बड़ा मौजिज़ा, 13 करोड़ मुनफरिद किताबों का इल्म इसमें फिट होगा। जम्मू व कश्मीर का विकास बराह रास्त नौजवान ताकत के साथ मुंसलिक, नौजवान जहनों को इल्म और नज़्म ज़ब्त के साथ बाइख्तियार बनाना ही जम्मू कश्मीर के खुशहाली का मुस्तकबिल की जमानत है। मनोज सिन्हा साहब। जी तबरेज़ साहब। जी, मेरे हाथ में अंग्रेजी रोजनामा और उसमें मतलब अखबार अपने फ्रंट पेज पर एक बहुत बड़ी फोटो दस्तगीर साहब जियारत की लगा के लिखता है, पीपल प्रे एट दस्तगीर साहिब श्राइन ऑन द एनुअल उर्स। इसी अखबार से दूसरी खबर जिसमें मैंने अभी बात की, स्कूल्स अक्रॉस जम्मू ऑर्डर शट ऑन अक्टूबर 6 and 7। जी, मेरे हाथ में भी अंग्रेजी रोजनामा है। एक खबर इस अखबार से, सुर्खी सुनिएगा गौर से। अखबार इस तरह से लिखता है, गवर्नमेंट प्लेजेस टू मेक स्टीप ब्रीथ अगेन, वोज टू टर्न डंप इनटू ग्रीन गोल्ड इन 30 months, bets on bio remediation magic at Achin, 11 lakh metric tons of legacy waste to be cleared, 30,000 metric tons per month. Goal is to restore Srinagar's air and decades of stench and health hazards. SMC calls it a violation of the right to clean air. जी, ये एक बहुत खुशाइन बात है, क्योंकि अच्छन का मामला कई सालों से चल रहा है और उस पर कई सारे प्रॉब्लम्स लोगों को फेस करने पड़ रहे हैं, लेकिन इस पर अब गवर्नमेंट बहुत ज्यादा सीरियस है। और 11 लाख मेट्रिक टन्स का ये वेस्ट है, लेगेसी वेस्ट वहां पर जमा है। हालांकि ये वेस्ट जो है, ये सबसे बड़ी गलती इसमें हमारी है, क्योंकि हम घरों में कचरे को मिक्स कर देते हैं और उसके बाद हमारी
डोर टू डोर व्हीकल जो कलेक्शन में आती है उसको पकड़ा देते हैं। और जब मिक्स वेस्ट होता है ये कहीं नहीं जाता, सीधा डंपिंग साइट पे जाता है। अगर आप घरों में वेस्ट को सेग्रीगेट करें, गीले को अलग रखें, सूखे को अलग रखें, तो होगा ये कि ये कचरा सूखा गीला अलग अलग जाएगा और इमीडिएटली प्रोसेस होगा। इमीडिएटली प्रोसेस होने के बाद ये कचरा आपको कहीं दिखेगा नहीं, लेकिन जब आप इसको मिक्स कर देते तो ये डंपिंग साइट पे सदियों तक पड़ा रहता है, जो अभी ये खबर आप तक पहुंचाई गई। खैर आगे बढ़ते हैं। मेरे हाथ में एक उर्दू रोजनामा, इसकी खबर कुछ इस तरह कि क्राफ्ट सिटी श्रीनगर में अक्टूबर फेस्टिवल में गूंजेगी दस्तकारों की दास्तानें, अपने दस्तकार को जाने। मुहिम 11 अक्टूबर से शुरू होगी और शानदार विरसे और कश्मीर ब्रांड को फरोग दें। जी हाँ, ये हम पे जिम्मेवारी आयद होती है कि हमें, वो कहते हैं ना, वोकल फॉर लोकल बनना पड़ेगा। तो हमें अपने ब्रांड को वुसअत देनी पड़ेगी, उसे आगे लाना पड़ेगा, तब जाके हम हमारी पहचान बना पाएंगे। जी आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में। मौसम के हवाले से खबर, सोनमर्ग पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली, अगले 36 घंटों में बर्फबारी मुतवक्का। जी तबरे साहब, ये तो आखिरी सुर्खी थी इस सेगमेंट की। नाज़रीन मोहतरम, जानते हैं कि हम इन तक बातचीत सुबह पहुंचाते और उसके बाद मेहमान से भी मुलाकात कराते हैं। मेहमान से तो मुलाकात कराएंगे, पर इस तजस्सुस को ज़रा देर के लिए बरकरार रखते हैं, एक वक्फे के लिए रुकते हैं, जल्द लौट के आते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग चैन के। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़रीन, वक्फे के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके अपने मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK में। जी हाँ, चाय की चुस्कियों के साथ इस प्रोग्राम को देखने में मजा ही कुछ और आता है, क्योंकि जब मुझे भी मौका मिलता है तो मैं भी टीवी के सामने चाय की चुस्कियां लेते लेते इस प्रोग्राम को एंजॉय करता हूँ। हमारे साथी तब एंजॉय कर रहे होते हैं यहाँ स्टूडियो में बैठकर, और हम टेलीविजन पर उसको एंजॉय करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमारी कोशिश यही रहती है कि ये 1 घंटे का सफर आपके लिए एक शानदार सफर हो और सुबह का आगाज आपका एक बेहतरीन आगाज हो। हमेशा की तरह आज भी स्टूडियो में हमने एक खास मेहमान को मदऊ किया है, एक खास मेहमान को दावत दी है। आज जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मेरे साथी अशफाक ने कहा कि मेंटल हेल्थ वीक का जो ये 4 से 10 तारीख तक की जो डिसाइडेड डेट होती है, आज 10 अक्टूबर को हम मेंटल हेल्थ डे मनाते हैं। लेकिन इस पूरे वीक का मनाने का क्या मकसद है, इस पर आज हम बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए आज हमने स्टूडियो में मदऊ किया है प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल माजिद साहब को। ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं साइकेट्री के, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज स्किम्स। जी हाँ, स्किम्स मेडिकल कॉलेज के ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं, और अभी अभी हमें ये भी पता चला है कि इन्हें सब डीन की पदवी भी सौंपी गई है। माजिद साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक जी, ये नई असाइनमेंट के लिए, और आज ये जो मेंटल हेल्थ वीक है इसके हवाले से भी आपको बहुत बहुत मुबारक। जी शुक्रिया। माजिद साहब, जानना चाहेंगे आगाज में ही कि ये जो मेंटल हेल्थ की हम बात करते हैं, सबसे पहले ये बताएं मेंटल हेल्थ होता क्या है, किसे कहेंगे मेंटल हेल्थ? जी, जो जिस्मानी सेहत है, हर एक बंदा, जैसे आप पहले प्रोग्राम में बात कर रहे थे कि बुखार होता है, ज़ुकाम होता है, तो एकदम से हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं। लेकिन जिस वजह से एक इंसान को अशरफुल मखलूक का दर्जा दिया गया है वो सिर्फ दिमाग की वजह से है, क्योंकि हमारा दिमाग सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है। और दिमाग उन्हीं सेल से बना हुआ है जिनसे हमारा दिल बना है, जिनसे हमारे फेफड़े बने हैं, जिनसे हमारे गुर्दे बने हैं। उन्हीं सेल से हमारा दिमाग भी बना हुआ। जब दिल में तकलीफ हो सकती है किसी भी एज में, चाहे 2 महीने का बच्चा हो या 80 साल का बुजुर्ग हो या 40 साल का नौजवान लड़का या लड़की हो, दुरुस्त। फेफड़ों में तकलीफ हो सकती है और गुर्दों में तकलीफ हो सकती है। इसी तरह दिमाग में भी, जहन में भी, इन नसों में, इन सेल्स में तकलीफ हो सकती है। ये पहले जानने की ज़रूरत है। और ये वर्ल्ड हेल्थ मेंटल हेल्थ वीक की जो आपने बात करी,
اس کا یہی مدعا مقصد ہے کہ ہمارا دماغ ہمارے جسم کا ایک بہت ہی اہم حصہ ہے اور اس سے سب سے زیادہ اگنور کیا جاتا ہے. جی. بدقسمتی وہی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ ذہن کی تکلیف ہو گئی, پاگل پن ہو گیا, دیوانہ پن ہو گیا, وہ صرف ہمارے مریضوں کا 1% ہے. 99% آف آور پیشنٹس جو ہمارے پاس مریض ٹریٹمنٹ کے لیے آتے ہیں وہ ڈپریشن انگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں. جو ایک زکام اور بخار کی جو بات کی, اسی طرح ہمارے لیے وہ ٹریٹ کرنا ہے. جیسے ایک انڈوکرینالوجسٹ کے لیے ڈائبٹیز ٹریٹ کرنا ہے, لیفٹ اینڈ رائٹ وی ہیو ڈائبٹیز. ڈائبٹیز از ایز پریویلنٹ ایز ڈپریشن از. رائٹ. سو یہ وہ کہیں گے ہم ٹو سائڈس آف دا سیم کوائن. You cannot separate them. You cannot say no, میرے دماغ کو پریشانی نہیں ہو سکتی, میرے دماغ کو سٹرس نہیں ہو سکتا. اب یہاں جاننا ضروری ہے کہ سٹرس بہت حد تک نارمل ہے, جو ہمارے پرکھوں نے اتنے سالوں سے, اتنی صدیوں سے دیکھا ہوا ہے, اور ہم آہستہ آہستہ اسی سٹرس کی وجہ سے آگے بڑھے ہیں اور آگے بڑھ کے ترقی کی راہ پہ یہاں پہنچے. ڈاکٹر صاحب معذرت خواہش سیدن تھوڑا بہت یژھو گۄڈٕ یہ اصل پٲٹھۍ زانُن زِ دراصل أسۍ کتھ چیٖزس ہٮ۪کو ؤنِتھ واقعی ذہنی تناو, چونکہ وۄنۍ دپہِ عام انسان شاید ما چھُ سارنٕے سۭتۍ اَسہِ منسلک یا ڈیلی لایفہِ منٛز یُس آسہِ, تھوڑا بہت سِنیریو کٔرِو تُہۍ ذرا ہلکہٕ تعارُفن منٛز تاکہِ اَسہِ ترِ ہے فِکرِ گۄڈٕ یہِ پوٗرٕ عام لفظن منٛز یہِ ذہنی تناو واقعی کتھ چیٖزس وَنو. وٕچھِو تُہۍ یُس یِتھ پٲٹھۍ تبریز صٲبن تہِ ووٚن کہِ مینٹل ہیلتھٕچ ڈیفنیشن کیٛاہ چھِ. انگریزی پٲٹھۍ وَنو أسۍ اٹس اے سٹیٹ آف سائیکولوجیکل, ایموشنل اینڈ سوشل ویل بیئنگ. اتھ چھِ 3 امپارٹنٹ کمپوننٹس. ٹھیک. سائیکولوجیکل یعنی کہ نفسیتی صحت, أمِس نفر سُنٛد سونچ کیُتھ چھُ, أمِس چھا پازِٹِو سونچ, أمِس چھا ڈیسیجن نِنُک صحیح صلٲحیت, یا اگر کانٛہہ ڈیسیجن چھُ نِوان یہِ ما چھُ خراب ڈیسیجن نِوان. رائٹ. أمِس کیٛاہ چھُ دُنیاہس مُتعلق سونچ, أمِس کیٛاہ چھِ پننٮ۪ن ٲشناون رِشتہٕ دارن ہمساین مُتعلق سونچ. دوٚیِم چھُ اِموشنل کمپوننٹ یتھ أسۍ جذبٲتی ونو یا احساسٲتی. اگر ہسا گرس منٛز پریشٲنی چھُ, یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ رِیکٹ کران. رائٹ. یہِ چھا پٔزۍ پٲٹھۍ سُہ اُدٲسی ہُنٛد اظہار کران, یہِ آسہِ تمہِ ساتہٕ. اگر گرس منٛز خوشی ہُنٛد ماحول چھُ, یہِ چھا خۄش پان تہِ. یِتھ پٲٹھۍ تبریز صٲبن ووٚن کانٛہہ چھُ پریشان آسان, تٔمِس چھُ باسان پتہٕ خانٛدر پارٹی آسُن باقٕے چیٖز, یہِ چھُ باسان تٔمِس باقٕے فضوٗل سٲری. یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ پننٮ۪ن پریشٲنین کوپ اپ کران. اگر گرس منٛز کانٛہہ خۄداے رٔچھِنۍ وٲردات گوٚو, یا أمِس بچس گوٚو فیلیر ایگزامس منٛز, یا کٲنٛسہِ گوٚو نہٕ انٹرویو ٹھیٖک کینٛہہ, یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ اتھ کوپ اپ کران کہِ نہ یہ گو اخ دہلیز میانہ امہ انٹرویوچ یا میانہ پرنچ اخ گو خراب بیاکھ گژھِ ٹھیک. یہ گو ایموشنل کمپوننٹ. تمہ پتہٕ چھُ سوشل ویل بیئنگ کمپوننٹ. انسان چھُ ونان سوشل اینیمل. رائٹ. تِکیازِ اَسہِ چھُ اکھ صلٲحیت دِژمٕژ خۄداوندِ کریٖمن, بہٕ کرٕ تبریز صٲبس سۭتۍ سلام علیکم وعلیکم السلام, سلام دعا کرو ہمساین سۭتۍ, رشتہٕ دارن سۭتۍ, ٲشناون سۭتۍ. بہٕ گژھٕ ہسپتال, تتہِ چھِ مےٚ کُلیٖگ, تُہۍ چھِو دفترن منٛز گژھان. اگر أسۍ سیٚودُے اژو تیٚلہِ چھِ أسۍ نہٕ تِمن گُپنن ہٕنٛدۍ کھۄتہٕ بدتر تمہِ حساب ونہٕ بہٕ روٗڈ لینگویج منٛز, تِکیازِ تِم تہِ چھِ سیٚودُے نیران پننِس گاسہٕ تھٲپِس سۭتۍ چھُ تِمن آسان غرض. مگر أسۍ چھِ اللہ تعالیٰ ہن دِتمٕتۍ تم اوصاف تو تم چیز کہ أسۍ چھِ لیفٹ رائٹ سٲرسٕے وٕچھان کانٛہہ ما چھُ ضروٗرت منٛد, ییٚمِس ما یپٲرۍ پریشٲنی. گوٚو یُس یہِ سایکولوجیکل, ایموشنل تہٕ سوشل ویل بیئنگ چھِ, یِہے چھِ انسان سُنٛد مینٹل ہیلتھ بناوان. کُنہِ ساتہٕ چھُ یُس بہٕ ونان اوسو کہِ اَسہِ چھُ پتہٕ وتہِ پٮ۪ٹھ وٕچھمُت سٹرس سانیو بُزرگو تہِ, مگر کُنہِ ساتہٕ چھِ أمۍ سٹرسٕچ لیول, أمۍ تناوٕچ لیول تیٖژاہ زیادٕ گژھان کہ انسان سٕنٛز یُس اصل کٲم کرنٕچ صلٲحیت ٲس سُہ تہِ چھِ گژھان ڈسٹرب. مثلاً بچہ چھُ, بچس چھُ ایگزام خٲطرٕ ڈیٹ شیٖٹ نیران. اگر نہٕ أمِس یہِ ڈیٹ شیٖٹ نیرِ کینٛہہ, أمِس لگن نہٕ فِفر کینٛہہ, مےٚ چھِ کِتاب تُلٕنۍ, مےٚ چھُ پرُن, مےٚ چھُ تانیتھ ٹی وی موبایل سایڈس تراوُن, مےٚ چھِ پڑایہِ منٛز گامزن گژھُن. مگر یِہے سٹرس چھُ کُنہِ ساتہٕ تیوٗتاہ زیادٕ گژھان, یہِ بچہِ چھُنہٕ مانٲنی بہٕ دِمہٕ نہٕ ایگزام کِہینۍ, یا یہِ چھُ گۄڈنیتھٕے پیسمسٹک گژھان. یِتھ پٲٹھۍ ووٚنو اِموشنل کمپوننٹ یُس چھُ کہِ نارملی چھُ بچہِ دپان انشاء اللہ بہٕ کرٕ محنت, بہٕ گژھٕ پاس, مےٚ دی اللہ تعالیٰ امیُک رِواڈ. مگر کُنہِ ساتہٕ چھُ گۄڈنیتھٕے نیگیٹو فیزس منٛز گژھان بچہِ, مےٚ ہیٚکہِ نہٕ, میانہِ دٔسۍ ہیٚکہِ نہٕ کِہینۍ گٔژھِتھ. گوٚو یہِ گوٚو سُہ سٹرس. گوٚو انسٹیڈ آف امپروونگ ہز پرفارمنس, ڈیٹ شیٖٹ یِنہٕ پتہٕ أمۍ سٕنٛز پرفارمنس بِچارٕ چھِ ڈِکلاین گژھان. یِمے چھِ نفسیتی تکلیفُک اکھ یُس پازِٹِو سٹرس أسۍ ونان چھِ, بیٚکِس چھِ أسۍ ونان نیگیٹو سٹرس. نیگیٹو سٹرسٕے چھُ انسانس اکھ چیٖز, یہِ چھُ ہیٚچھناوان تہِ, یہِ چھُ کُنہِ ساتہٕ انسانس پتھ تہِ کران. ہیٚچھناوان یِتھ پٲٹھۍ کہِ ایڈورسٹی چھِ اسہِ یِوان. تِکیازِ یُس ییٚمہِ ؤریُک تھیٖم چھُ, ییٚمہِ ہفتُک یا 10 اکٹوبرُک تھیٖم چھُ, سُہ چھُ ایکسس ٹو
health services, Access to health services. mental health in emergencies and catastrophes. اس چھُ وٕچھمُت پتہٕ وتہٕ پٮ۪ٹھ 20-25 ؤری وٲتۍ اَسہِ پریشٲنی منٛز ٲسۍ کینٛہہ کال گوٚو وۄنۍ اَسہِ ماشاء اللہ ٹھیٖک ٹھاک پکان مگر یِم اَسہِ وارٕ وٲرۍدات وٕچھ چاہے اَسہِ بِنیُل تہِ آو 2005 منٛز سہلاب تہِ آو 2014 منٛز یِم ٲسۍ سٹرٛسفُل واریاہ ٹیٖم آیہِ نیٚبرٕ پٮ۪ٹھ تِمو دوٚپ وۄنۍ بنہِ نہٕ کٔشیٖر کینٛہہ کٔشیٖر گٔے ختم مگر أسۍ آیہِ بیٚیہِ اُبرِتھ اکھ اوس اللہ تعالیٰ سُنٛد ساتھ بیٚیہِ ٲس پنٕنۍ صلٲحیت بیٚیہِ ساروی کھۄتہٕ امپارٹنٹ ییٚمِچ بہٕ بار بار کتھ چھُس کران ٹی وی یس پٮ۪ٹھ ریڈیوس پٮ۪ٹھ ادروایز انٹروِوین پٮ۪ٹھ یُس سون ییٚتیُک فیملی سٹرکچر چھُ یِم سٲنۍ فیملی نیٹؤرکِنگ چھِ یا کومنٹی نیٹؤرکِنگ چھِ دِس از د بیسٹ پاسبل کوپنگ یہِ مےٚ وٕچھمُت چھُ 50 ؤرین منٛز ایز سایکیٹرسٹ یُس سٲنِس یتھ ماحولس سٲنِس یتھ سماجس بوٚڑ بار اکھ طاقت چھُ سپورٹ چھُ اتھ چھُ زیادٕ سٹرنگتھن کران. تُہۍ چھِو ماشاء اللہ نیبرٕ تہِ روٗدمٕتۍ تۄہہِ چھُ نیبرٕ ماحول تمہِ لحاظ وٕچھمُت واریاہ رِسٲرٕچ تہِ کٔرمٕژ. زیادٕ چھُس نہٕ بہٕ نیبر روٗدمُت کینٛہہ مگر یہِ مےٚ ایکسپوجر چھُ گوٚمُت بہٕ چھُس کانفرنسن گژھان منٛزٕ منٛزٕ چاہے نیشنل یا انٹرنیشنل تہِ گژھٕ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ یُس مےٚ وُچھ اکھ یُس زن سانہِ خٲطرٕ سٹرنگتھ تہٕ سانہِ خٲطرٕ فخرُک اکھ بہٕ ونہٕ پننہِ حسابہٕ چھُ اکھ مُقام چھُ سُہ گوٚو یہِ کہِ یُس سون فیملی سٹرکچر وُنہِ تہِ واریاہ حدس تانۍ بیٚیہِ سون سوشل سٹرکچر وُنہِ تہِ واریاہ حدس تانۍ بانڈنگ یُس وُنہِ تہِ چھِ خبر کیٛاہ گژھِ تن تُہنٛز فیملی آسہِ تۄہہِ سۭتۍ سٲنۍ بُزرگ آلدو بدقٕسمتی سان وٕچھ مےٚ کینٛہہ رٮ۪تھ برونٛہہ ؤری برونٛہہ کہِ اولڈ ایج ہوم ہسا گوٚو کتہِ تانۍ سٹارٹ یہِ چھُنہٕ کانسیپٹے ییٚتہِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز أسۍ کیٛاہ تراوون بُزرگ پنُن یا مٲج پنُن یا أسۍ تراوون اولڈ ایج ہومس منٛز گرسٕے منٛز چھِ آسان بچس نِش چھِ آسان بچی نِش چھِ آسان پننٮ۪ن رشتہٕ دارن نِش چھِ آسان اگر نہٕ بچہِ آسان ییٚتہِ کہیٖنۍ تہِ نہٕ أسۍ چھِنہٕ تِم پتھر تراوان کینٛہہ مگر وقتس سۭتۍ سۭتۍ لٔگۍ أسۍ میٹیٖریلسٹِک بننہِ رایٹ اسہِ یُس یِمو أسۍ وُنیُک تام واتنٲے تِم ژھٕنۍ أسۍ پٔتمِس کمرس منٛز بنٛد کٔرِتھ تِم ژھٕنۍ أسۍ نظر انداز کٔرِتھ گوٚو کُنہِ حدس تانۍ آیہِ اتھ سوشل میلیوس منٛز چینج یِمن سوشل ویلیوٗون منٛز آیہِ چینج سُے سوشل میلیوس یُتھُے چینج چھِ یِوان تمی سۭتۍ چھِ سوشل اِوٕلز یِوان اسہِ برونٛہہ کُن. بالکل صحیح ڈاکٹر صٲب تۄہہِ کوٚروٕ اوٚتامتھ کتھ ییٚمہِ ساتہٕ أکِس بچس سٹرٛس چھُ یِوان پازٹِو یا نگیٹِو یہِ چھُ ہٮ۪کان ؤنِتھ کہِ مےٚ نہ حظ دِمہٕ نہٕ ایٚگزام کینٛہہ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ کٔرِتھ یا مےٚ حظ ہٮ۪کہٕ نہٕ مےٚ نہ حظ چھُنہٕ یوٗتاہ صلٲحیت کینٛہہ یہِ چھُ ہٮ۪کان ؤنِتھ مگر واریاہ چھِ اَسہِ تِم تہِ نوجوان وٕچھمٕتۍ یِمن سٹرٛس چھُ آسان آمُت مگر تِم چھِنہٕ ہٮ۪کان ؤنِتھ کِہینۍ تِمن کتٮ۪ن پزِ پانے سام ہیٚنۍ کہِ بہٕ حظ چھُس وٕنکیٚس پرابلم منٛز تہٕ مےٚ حظ چھِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ ضروٗرت أکِس کنسلٹیشنٕچ. وٕچھو نارملی چھِ یُس تہِ اگر أسۍ بچہِ چھُ اسہِ ونان کہِ مےٚ چھِ یٔڈ تکلیٖف 10 وُہُر بچہِ آسیا 15 وُہُر بچہِ آسیا أسۍ چھِ یکدم اسہِ چھِ فِفر لگان أسۍ نِمون یہِ ہسپتال أمِس ما آسہِ خۄداے رٔچھِنۍ پر أنٛدرم بیٚیہِ کینٛہہ ما آسہِ أنٛدرمن ما آسہِ گنٛڈ گوٚمُت اسہِ چھُ باسان یہِ ایمرجنسی مگر یِہے بچہِ چھُ ونان کہِ مےٚ چھُنہٕ آز دِلٕے مانان مجھے اچھا نہیں لگتا ہے بہٕ گژھٕ ہا نہٕ آز سکوٗل کِہینۍ تہِ نہٕ اکھ گوٚو موسم چھُ تیُتھ کہِ مٔنٛزۍ چھِ بچہِ ژیر تانۍ شۄنٛگان سُہ چھُ نارمل سُہ چھُ اسہِ تہِ پننہِ وقتہٕ کوٚرمُت بیٛاکھ گوٚو کہِ أمِس چھُ تیوٗتاہ سٹرٛس گژھان بِچارس کہِ یہِ چھُ وۄنۍ کھوژان سکوٗل گژھنہٕ نِش اسہِ چھِ واریاہ بچہِ یِوان سانٮ۪ن کلنِکن منٛز سانٮ۪ن او پی ڈی ین منٛز تِہنٛدۍ مٲلۍ ماجہِ ونان یہِ حظ اوس وُنیُک تام واریاہ اصل پٲٹھۍ پران وۄنۍ حظ چھُنہٕ یہِ سکوٗل تہِ مانان گژھنُے یہِ حظ چھُ صبحٲیی لاگان ڈام کٲشِر پٲٹھۍ یتھ أسۍ ونان چھِ سُہ چھُنہٕ ڈام موسٹ آف د ٹایمز آسان کینٛہہ أمِس بچس یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ صحیح فرمٲیِو أمِس چھُنہٕ ایکسپریشن آسان بِچارس تیوٗتاہ اصل کینٛہہ یہِ کرِ ہے امہِ نفسیٲتی تکلیٖفُک اظہار کٲنٛسہِ نِش گوٚو ییٖتِس کالس نہٕ أسۍ بچہِ سُنٛد نفسیات زانو اکھ عام مول موج یُس چھُ کہِ اگر یہِ بچہِ وُنیُک تام بالکل نارمل اوس بالکل اصل پٲٹھۍ اوس سکوٗل گژھان کِتابہِ ہن اوس کھولان پننٮ۪ن باقین یِم بچہِ چھِ گرس منٛز تِمن سۭتۍ اوس گِنٛدان ہمساے بچن سۭتۍ اوس گِنٛدان رشتہٕ دار بچن سۭتۍ اوس گِنٛدان اچانک آیہِ أمۍ سٕنٛدِس بِہیویرس منٛز چینج یہِ چھُ وۄنۍ چِڑچِڑا گوٚمُت یہِ چھُ وۄنۍ شرارت معموٗلی چیٖزن پٮ۪ٹھ کران یہِ چھُ وۄنۍ تِتھۍ معاملات کران گرس منٛز یہِ کرِ اکہِ حساب ارسر بیٚکہِ حساب ارسر یہِ دِیہِ ژھٮ۪پہٕ کٲشِر پٲٹھۍ یہِ أمۍ سُنٛد یُتھ یہِ پانس واتان کران اوس برونٛہہ سران کرِ ہے 15 وُہُر 18 وُہُر بچہِ وۄنۍ چھُنہٕ یہِ تِتھ پٲٹھۍ پانس واتان کران کِہینۍ تہِ نہٕ الگ تھلگ چھُ کمرس منٛز بیٚہوان حظ منٛزٕ چھُ پانس سۭتۍ کتھ ہِش آسان کران منٛزٕ چھُ پانس سۭتۍ ہنٛگ تہٕ منٛگس منٛز اسان تہِ آسان گوٚو اگر یِژھ بِہیویرل چینج آیہِ یا سکوٗلٕکۍ ٹیٖچر تہِ چھِ ونان ییٚتٮ۪ن چھُس بہٕ والدینٕے یٲتۍ نہٕ کینٛہہ بلکہِ یِم سکوٗلس منٛز ٹیٖچر چھِ یا ہایر سیکنڈرین منٛز کالجن منٛز ٹیٖچر چھِ تِم تہِ چھِ وٕچھان یہِ بچہِ اوس بڑٕ انٹریکٹِو آسان یہِ اوس بڑٕ کتھ باتھ کران باقین بچن سۭتۍ اسہِ سۭتۍ تہِ اوس کتھ کران خۄش اوس آسان آز زن چھُ یہِ گاڑِ منٛز تہِ آسان
ژھۄپ کٔرِتھ بِہِتھ کلاس منٛز تہِ آسان ژھۄپ کٔرِتھ بِہِتھ أمِس چھِ یورٕ وَنان کہِ یہِ چھُ زَن رومُت ہیوٗ آسان گوٚو اگر تُہنٛدِس بَچَس منٛز یِتھۍ علامات آسان أمِس چھُ ایکیڈمِک ڈِکلاین تہِ گوٚمُت سکوٗل ایبسینٹیٖز چھَس گٔمژٕ گَرَس منٛز تہِ چھَس واریاہ چینٛج گٔمژٕ گۄناہ چھُنہٕ کینٛہہ کہِ اگر تُہۍ رجوٗع کٔرِو کاونسلَرَس نِش یا ڈاکٹرَس نِش یا سایکیٹرٛسٹَس نِش نِیُن تاکہِ یہِ اگر لۄکٹُے زخم آسہِ اَتھ گژھِ وٕنکٮ۪نسٕے اَسہِ ڈرٛٮ۪سِنٛگ ہِش یہِ تُہۍ وَنان ٲسِو گۄڈنٮ۪تھٕے کہِ بہٕ اگر راتٕچ تۄہہِ مِثال وَنہٕ او پی ڈی یِچ مےٚ آسان تقریٖباً 100-110 پیشنٛٹ وٕچھمٕتۍ 10-15 ووٚن اَسہِ تۄہہِ چھو نہٕ دَوہٕچ ضروٗرت کِہیٖنۍ تہِ نہٕ باقین پیٚو دوا دیُن تِکیازِ تِم 10-15 کیٛاہ ٲسۍ تِم ٲسۍ اِنِشلی آمٕتۍ ییٚمی وساکھ تِم ٲسۍ پروگرام چھِ کران ٹی وی یَس پٮ۪ٹھ یا ریڈیوَس پٮ۪ٹھ یا آز چھُ مینٹل ہیلتھ ویٖک نہ حظ اَسہِ بوٗز نا ڈاکٹر صٲب چون پروگرام وۄنۍ کیٛاہ نہ حظ اَتھ چھُنہٕ دوا کھٮ۪نٕچ ضروٗرت کینٛہہ تُہۍ چھِو اَصٕل ٹایمَس پٮ۪ٹھ آمٕتۍ اَتھ چھِ کاونسلِنٛگ سۭتی کَرُن اَسہِ علاج دوا پھوٚل چھُنہٕ دیُن بہٕ چھُسو راتٕچ تۄہہِ مِثال مگر تُہۍ ؤنِو ڈاکٹر صٲب باقٕے نَمتَنٕے تۄہہِ دوا چھُو تھوٚمُت تِکیازِ تِم چھِ تَتھ سٹیجَس پٮ۪ٹھ اَسہِ نِش یِوان یِم زَن آلریڈی آسان چھِ کراس گوٚمُت تَتٮ۪ن کَرِ نہٕ اَسہِ کاونسلِنٛگٕے یٲژ کِہیٖنۍ تَتٮ۪ن چھُ اَسہِ دَوہُک اِستعمال تہِ پٮ۪وان حظ کَرُن. اچھا ڈاکٹر صٲب چوٗنٛکہِ تۄہہِ کٔرٕو پانہٕ کَتھ زِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز ٲسۍ واریاہ قٕسمٕکۍ سٹرٛسٕز نوجوانن ہٕنٛز کَتھ کَرو یا بَچن ہٕنٛز تۄہہِ کَتھ کَرو وۄنۍ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ بَچنہِ ہُنٛد سوال پیٚو مےٚ یاد یہِ بَچہِ چھُ تھوڑا ایڈولسنس ایج منٛز یِوان یُتھُے أمِس کٔریر شِپ اوپشن چھِ واتان ایگزامٕز نیٖٹ جے ای وغیرہ یہِ سِنیریو ؤنۍتو اَسہِ کہِ ییٚلہِ یِم یوٗتھٕز تۄہہِ نِش چھِ یِوان سانہِ کٔشیٖرِ منٛز کیُتھ چھُ وٕنکیٚنَس یہِ سِنیریو کیٛاہ بَچہِ چھا واقعٕے اَتھ سٹرٛسَس منٛز گٔمٕتۍ وٕنکیٚنَس وٕچھو بَچہِ چھُ بِچٲرِس أمِس چھُ أزکِس بَچَس مےٚ تہِ چھِ پانَس بَچہِ اَمی ایج گرُپٕکۍ نیٖٹ جے ای وغیرہ یَتھ تُہۍ وَنان چھِ بَچَن چھِ أسۍ چھِ وٕچھان بَچَن کہِ یِمَن چھُ واریاہ سہوٗلیت یِمَن چھِ گٲڑۍ وٕنکیٚنَس کھَسوٕنۍ یِمَن چھُ وٕنکیٚنَس موبایل تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ پَران اگر کینٛہہ تہِ گژھِ یِمَن چھُ سورُے ایویلیبٕل کھٮ۪ن چٮ۪نٕچ پرٛابلِم گژھٮ۪کھ یِم کَرَن آرڈر واتٮ۪کھ گَرٕ کانٛہہ تہِ چیٖز چھُ یہِ چھُ نیٚبرٕ کَنۍ میلان آز اگر أسۍ پَنُن وقت بہٕ وَنہٕ تۄہہِ خاص کر بہٕ چھُس تۄہہِ زیُٹھ بہٕ کَرٕ پَنُن وقت اَسہِ اوس پھیٚہ پٮ۪وان کَرُن کِتابہِ موٗجوٗب قلمہٕ موٗجوٗب باقٕیو چیٖزو سوالٕے چھُنہٕ پٲدٕ سَپدان اگر بہٕ ایم ڈی یِچ تۄہہِ مِثال وَنو جسٹ 20 years بیک اِٹ اِز ناٹ لانگ ایگو یُتھُے بہٕ ایم ڈی سایکیٹری اوسُس کران اَسہِ پیٚیہِ دِلہِ نیشنل میڈِکل لایبرٔری پٮ۪ٹھ اَننہِ ریفرنس فار تھیسِز آز چھُ اِٹ اِز کِلک اوے تُہۍ کٔرِو گرِ تۄہہِ واتن سارے ریفرنسز موبایلَس منٛز سو تِمن دۄہن ہُنٛد اوس اکھ دور آز چھُ اکھ دور سہوٗلیات آیہِ واریاہ أزکٮ۪ن بَچن مگر سۭتۍ سۭتۍ بَڑیو کَمپِٹِشن تہِ سۭتۍ سۭتۍ بَڑے کامپلیکسٹی تہِ مےٚ چھُ یاد یُتھُے سانہِ وقتہٕ أسۍ ٲسۍ پَران چاہے میٹرِک ٲسیا 12th ٲسیا گریجویشن ٲسیا کران یا MBBS کوٚر اَسہِ ییٚتہِ میڈِکل کالجس منٛز MD کوٚر میٲنِس مٲلِس ماجہِ چھُ یُتُے یوت پاے یہِ چھُ پَران اَصٕل تِم ٲسۍ نہٕ باقٕے اِنٹروٗڈ کران کہِ ژےٚ کٔژ پٔرسنٹ ٲے ژےٚ کیازِ ٲے 70 بجاے 69% ژےٚ کیازِ ٲے 50 بجاے 45% تِکیازِ گریڈسن اوس نہٕ کٕہٕنۍ ویلیوٗ پٔرسنٹیجن اوس نہٕ کٕہٕنۍ اِوٕن آز تہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ ویلیوٗ اگر تُہۍ 12th کٔرِو پتہٕ اگر کُنہِ تہِ تُہۍ ایڈمِشن یِیِو تۄہہِ چھُو پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ رِٹٕن ٹیسٹ دیٹ میٖنٕز ہُمہٕ پٔرسنٹیج بٹ سٹِل سٲنۍ پیرنٹس چھِ آز کل بدقٕسمتی سان اوبسیسڈ وِد 99.9% واے ناٹ 100% یُس یہِ چھُ میٹیٖریلِسٹِک سِلسِلہٕ اکھ بِکاز میون انداز چھُ یہِ وٕچھنُک یُتھُے مےٚ تہِ ٲسۍ بچہِ پران سکوٗلس منٛز ییٚتہِ بہٕ اوسُس تِمن ٹیٖچرن تِمن ٲسۍ دپان أمِس حظ چھِ ییٚتہِ 90% آمٕتۍ چھِ 65% بہٕ اوسُس تِمن ونان ٹیٖچر صٲب مےٚ نہ حظ چھنہٕ 95 65 کِہینۍ کرُن میٲنِس بچس گژھن کانسیپٹس کلیر آسٕنۍ یہِ کیاہ چھُ پران یُتھُے أمِس علمٕکۍ کانسیپٹس کلیر گژھن یہِ بنہِ اکھ اصل انسان میون مقصد چھُ زندگی منٛز میون بچہِ گژھِ اصل انسان بنُن یہِ گژھِ نہٕ یتھ سوسایٹی سماجس خٲطرٕ نوسوٗر بنُن کِہینۍ پگاہ کرن أمِس تہِ دِتکارن تِم کڑن مےٚ تہِ ونن برابر یہِ سوسایٹی کہِ أمۍ کُس بچہِ چھُ پٲدٕ کوٚرمُت سو میون مقصد چھُ آز چھِ أسۍ وٕچھان بہٕ کیازِ چھُس یہِ کتھ ونان یہِ چھُ بڑٕ بہٕ اِموشنلی جذبٲتی طور اپیٖل کران پیرنٹسن مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ ڈونٹ بِکم ڈمی گاڈس آف یور چلڈرن مہٕ کٔرِوکھ تِمن گُرٮ۪ن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ چھِ أسۍ پٔٹۍ لاگان پتہٕ یِتھ پٲٹھۍ لانٛکھنہٕ سۭتۍ یپٲرۍ سُہ گُر چھُ پکناوُن تپٲری یِمن بچن مہ کٔرِو تہِ کِہینۍ تہِ نہٕ پیرنٹسن چھِ بٔڑ بار پرابلم دیکھا دیکھی یُس یہِ بچہِ بہٕ کیازِ چھُسو ونان أزکِس بچس کیاہ کٹھنٲیی چھِ أزکِس بچس کیاہ پرابلم چھِ أمِس چھُ سکوٗلُک ٹیٖچرن ہُنٛد پریشر پٔرفارمنس پریشر أمِس چھُنہٕ پننُے یوت پریشر بِچارس کینٛہہ ڈسٹنکشن کٔژن سکوٗلن منٛز کۭتیاہ ناو کرُن کیاہ چھُ اَسہِ تتھ مقصد کیاہ چھُ ہیلدی کمپٹیشن دیٹ از ویری امپارٹنٹ
हमसायन कतन आव डिस्टिंक्शन है हम सिंस बच्चे से डिस्टिंक्शन से कहीं comparison यमिस बिचारस आज बदल का सलाहियत अल्लाह ताला हन दिस सही वोनो ते डॉक्टर या अगर डॉक्टर ने इंजीनियर लॉयर या बाकी चीज बनान की ये बन तोहन पे एंकर ये बन तोहन पे बदल कुन शोबस मज गछ ये पन पकनैत एक्सेल करित तो वुचु बिजनेसमैन कत्या लकट लकट लड़के लकट वेंचर्स पकनावा तिस असल काम करा यम क्रिएटिव आर्टिस्ट कार्टूनिस्ट यू फील रियली बट तथ खतर गछ इंसान सु पट छु तुलन थोद खोवरि साइड ति वुचुन दक्षिण साइड ति वुचुन अस सच पकान दुनिया बाकी ति सत यम जन सान खत असल डॉक्टर इंजीनियर खत असल इंसान जिंदगी छ बसर करान असल कमाइत छक असल काम तिश करान कंट्रीब्यूट छ करान रिच कथ वनु ते डॉक्टर साहब युसी कथ छ अत पर करो इस बेइति कथ मगर ये प्रोग्राम में रिलैक्स गसन बापत छ इसके कमर्शियल ब्रेक्स पे वनी नजर मोहतरम एक वक्फे के लिए रुकते हैं और ये कारामत गुफ्तगू जो है डॉक्टर साहब के साथ खास बातचीत जो है इसको हम जारी रखते हैं जल्द लौट के आते हैं। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। जी जी नाज़रीन, वक्फे के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके मनपसंद शो गुड मॉर्निंग JNK में। जी हाँ, बात कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल माजिद साहब से, जो कि एक साइकेट्रिस्ट हैं, और उनसे हम बात कर रहे हैं कि क्या वजह है कि हम स्ट्रेस में आ गए हैं, क्या वजह है कि हर कोई शख्स बात करता है कि मुझे डिप्रेशन है, हालांकि उसको डिप्रेशन की एक्चुअली डेफिनेशन भी पता नहीं होगी, बट वो बात करते हैं कि मुझे डिप्रेशन है। खैर, इसी पर बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, तय कर वो तामत कथ कि सानो बुजुर्गो छु वारिया स्ट्रेस वुचमित, तिम छु वारिया मुश्किल हालातों मज द्रामत, मगर तम बावजूद ओस न तिमन साइकेट्रिक इशूज गसान खास के, मगर अकिस बच्चस ति साइकेट्रिक इशूज, तमिस ति मेंटल हेल्थस पे असर पेवान, वजह क्या छु अत मज? बह वन इत पे कि तुम फरमो सही, पार्टली अत थोड़ा सा कर चेंज अत तुहंदिस वनस कि साइकेट्रिक इशूज हिपोक्रेट्स के टाइम सदियों से चले आ रहे हैं, ये कोई नया चीज़ नहीं है। उन दिनों भी जो पहला साइकेट्रिक हॉस्पिटल था वर्ल्ड का, वो बगदाद में इराक में एस्टैब्लिश करा गया था। तो ये तब की बात है, 400-500 साल पुरानी बात है। उन दिनों से साइकेट्रिक हॉस्पिटल्स थे। जो यहाँ का जो साइकेट्रिक हॉस्पिटल है तकरीबन अराउंड 100 ईयर्स ओल्ड है यहाँ का हॉस्पिटल। सो ऐसा नहीं है कि यह अजुक फिनोमिना ये साइकेट्री, वह क्या अत ज्यादा तूल ब्रोह काल इत पे फरमो गोडनथ बेक साथियन अत पागलपन या दीवानी तरीके से इस चीज को, दीवानगी से इसको तशबीह देते थे। आजकल वो मामला नहीं है। और डेफिनेटली एक चीज से मैं बिल्कुल आपके साथ पूरी तरह से मैं बुछुस्ता तथ मज बराबर था ये कि साइकेट्रिक इलनेस गई डेफिनेटली दो खुदो ज्यादा युस परसेंटेज एज डिप्रेशन या एंग्जाइटी, इवन लेटेस्ट ड्रग एडिक्शन का मामला है। ओके, हीरोइन जो कंज्यूम हो रहा था आज से 20 साल पहले, ये बहुत रेयर चीज थी, नायाब चीज थी जो हम अपनी सोसाइटी में देखते थे। अल्कोहल वेरी रेयर, नव यू सी इतना कॉमन नहीं है जितना जम्मू खिते में है या बाकी हिंदुस्तान हमारे मुल्क में है, बिकॉज ऑफ कल्चरल एंड रिलीजियस रेस्ट्रिक्शन, बट है, आ गया है, लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। वजह क्या है? कुछ लोग तो सिर्फ शौकिया तौर इस्तेमाल करते हैं, कुछ परेशानी को कम करने के लिए करते हैं। तो हर एक बंदा अपनी अपनी डिफेंस दे रहा है कि मैं इसलिए कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ। मेरे कहने का मतलब है कि कॉम्प्लेक्सिटी आ गई है जिंदगी में। जो हमारी वो पुराने जो पुरखों की आप बात कर रहे थे, उन बेचारों को खाने के लाले पड़े थे। हमें कब दिन का खाना दस्तयाब होगा, नसीब होगा, नहीं होगा, शाम का खाना कब मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा। हाँ। आजकल हमें ऑल्टो लानी है, हमें स्कॉर्पियो लानी है, हमें थार लानी है, हमारा एक डिफरेंट एक लेवल आ गया है। सोसाइटी डिग्रेड हो गई। जो पहले अगर आपको भी याद होगा कि बुजुर्ग हमारे मोहल्ले में होता था, हमारे गली कोचों में अगर वो बाहर होते, हमारी जो लेडीज हुआ करती थी, मस्तूरात हुआ करती, वो कोचे में नहीं सामने से नहीं गुजरते थे, बिल्कुल बच्चे का सवाल ही नहीं, वो वहां से गुजर जाता, बिल्कुल सही। तो आजकल तो हमारे बुजुर्ग के सामने हम सिगरेट बहुत नॉर्मल चीज होगी, गलत चीजें भी इस्तेमाल करते हैं और कोई टस से मस नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब है बहुत हद तक सोशल डिग्रेडेशन आ चुकी है। क्यों?
اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. اپنے ٹائم کی میں بات کروں تو ہم اپنی پریئر مارننگ میں سٹارٹ کرتے تھے. جی. زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری, یہ ہمارا پہلا کلام ہوتا تھا. اس کو مجھے اپنے دن یاد آ رہا ہے. رائٹ, دن کا آغاز دینیات پڑھایا جاتا تھا. رائٹ, ایک زندگی کا سلیقہ پڑھایا جاتا تھا بچوں. اسی طرح جو باقی مذاہب کے اسکول تھے, چیریٹی, وہ اپنے طریقے سے سکھائے تھے. جو سکھ بھائی ہیں ان کے سکھ کے اسکول ہیں, اپنے طریقے سے سکھاتے تھے. ایک ڈائریکشن دی جاتی تھی بچے کو کہ آپ نے کس رستے پہ چلنا ہے. ڈسپلن وہیں سے شروع. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم وہ رستہ بھول چکے ہیں. ہم کیمبرج کا پتہ نہیں کہاں کہاں کا کاپی پیسٹ یہاں لائے ہیں, اور جو ہماری میراث تھی اسے بلا رہے ہیں, وہ اس کو بلا رہے ہیں. Right. میرا قطعی مقصد نہیں ہے کہ میں کرٹیسائز کروں کہ ہم کیمبرج کو نہیں پڑھ سکتے. کھل کے پڑھیں, بہت اچھی طرح سے پڑھیں, لیکن پہلے میں بھی اس کا ساتھ دے رہا ہوں. بالکل. لیکن اپنی میراث سے جڑے رہیں. بالکل صحیح. اپنے پیروں کو گراؤنڈڈ رکھیں. جب تک آپ اپنی میراث کو بنائے رکھیں گے اپنے ساتھ, میں پھر سے ریپیٹ کروں گا, ہمارا سوشل نیٹ ورکنگ, فیملی نیٹ ورکنگ, کمیونٹی نیٹ ورکنگ ہماری اسٹرنگتھ ہے. رائٹ. اگر ہم اس کو بلا دیں گے, ہم امریکہ 50 سال میں نہیں بن سکتے, ہم انگلینڈ 50 سال میں نہیں بن سکتے. اور ہمیں بننا ہی کیوں ہے؟ ایبسلیوٹلی, پہلے بننے ہی کی ضرورت کیوں ہے؟ Right. ہم تو ماشاءاللہ جیسے آپ کشمیری کہہ رہے ہیں. تھے, سٹریس اتنا کم تھا, اتنی پریشانیاں کم تھی, چلتے رہتے تھے رات دن. اب یہ کیا ہو گیا ہے؟ سچی میں کہتے ہیں نا کہ وہ جیسے نظر سی لگ گئی ہے اس پوری جموں کشمیر خطے کو, اس علاقے کو. تو لیکن ابھی بھی کچھ ہم کر سکتے ہیں, اور ہم کہیں گے کہ میں کیا کر سکتا ہوں. Absolutely right. I cannot do anything for everyone, but I can do something for someone. بالکل صحیح. تو اگر یہ جذبہ ہم اپنے دل میں رکھیں گے نا, اپنے دماغ میں رکھیں گے, میرے سے اگر چھوٹی سی ایک چیز بھی ہوتی ہے جو ہمارے بچوں کے لیے, جو ہمارے سماج کے لیے کل فائدہ مند ثابت ہوگی, وہ چھوٹی سی چیز بھی ہوگی, اس کو کنٹریبیوٹ کریں, اس کو نظر انداز نہ کریں کہ اس سے کیا ہوگا. تو یہاں پہ سماج میں پوری طرح سے میرے خیال میں جو حالات بنے ہوئے ہیں اس پہ انٹروسپیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. رائٹ. اینڈ اٹ ہیز ٹو اسٹارٹ فرام گھر سے لے کے گورنمنٹ تک. میں ہمیشہ بات کرتا ہوں, جتنے بھی ادارے آتے ہیں گھر سے نکلے آپ. چیریٹی ہیز ٹو اسٹارٹ فرام ہوم. گھر پہ مالس ماجہ گھرکن بچن یمن أسۍ بچن ہز نوجوانن ہز کت کران, یمن نظر گزر تھاوٕنۍ. تِکیازِ سون ماحول چھُ بدقسمتی سان واریاہ بگڑیومُت. بچن پنن پہ تھٲیِو نظر. یِمن چھُنہٕ سُہ تِتھ پٲٹھۍ سُہ ایتھارٹیرین فگر بنُن کینٛہہ, آٹوکریٹک پیرنٹ چھِنہٕ بنٕنۍ کینٛہہ. یہ بیچار کرِ تُہۍ بِہِو پولیس مین کی طرح اس کو جانکتے رہیں گے, ویسا نہیں کرنا. ایک ڈیموکریٹک پیرنٹ بن جاؤ, بچے کی سنو اور بچہ آپ کی سننا چاہیے. تو اگر ایسے بائی ڈائریکشنل فلو رہے گا, ایک سموتھ رن رہے گا آپ دونوں کے لیے, فیملی میں بہت بڑھیا رہتا ہے. کچھ چیزوں کی آپ نے ڈاکٹر صاحب بات کی. آپ یہ جو لائف سٹائل ہمارا ہے, اگر ہم رپورٹس پڑھیں, اس اخباروں میں آتے رہتے ہیں, تو لائف سٹائل سے ہمارے اوپر جو چینجز آئی ہے, پھر اثرات پڑے ہیں, اور انسان جب اس لائف سٹائل میں کمپیٹ کرنے کے لیے لونز وغیرہ EMIs بناتا ہے تو اس کے بعد مینٹل سٹریس کا شکار ہو جاتا ہے. ایک تو یہ سوال ہے میرا کہ ان سب چیزوں کے ڈیلی روٹین, جو ڈیلی لائف سٹائل ہے, اس کو کیسے مینیج انسان اس سٹریس کو کرے. اور دوسری یہ چیز کہ اگر ایک پیرنٹ کو پہچان نہ ہو بچے میں, ایڈولسنٹ میں, ارلی سائنس کس طریقے سے پہچانے گا, ویری ارلی سائنس. آپ نے بہت اچھی بات کہی اور میرے دل کی بات کہی. کہ کہتے ہیں نا کہ ٹانگیں اتنی پھیلانی چاہیے جتنی چادر ہو. جی, یہ پرانی کہاوت ہے. بالکل صحیح. لیکن ہم وہ فالو کرنا بھول گئے ہیں. جیسے آپ نے EMA کی بات کری, ہاں, جیسے ہم بچوں کی بات کر رہے ہیں پرٹیکولرلی. اگر آپ کے بچے کو, جو ہمارے پاس بچے آ رہے ہیں, کیونکہ ہم بچوں کا ایک کنٹینیو دیکھ رہے ہیں, اور بچہ ہمارا مستقبل ہے, اس لیے ہم بچوں کی بات کر رہے ہیں آج. اگر یہ بچہ, اس کی صلاحیت, اس کا انٹرسٹ, اس کی چوائس MBBS نہیں ہے, انجینئرنگ نہیں ہے, لا نہیں ہے, کوئی اور شعبہ ہے, مہربانی کر کے اس کو اس میں ڈال دیجئے, اس کو کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے لے جائیے. میں ریسنٹلی ایک کوچنگ سینٹر میں گیا تھا کاؤنسلنگ سیشن کے لیے, بچوں سے بات کرنے کے سلسلے میں. جی, سوال میں نے بولا, کسی نے نہیں پوچھا. لیکن جب میں باہر نکلا تو باہر 5-8 بچے جمع ہو گئے. سر میں تو یہاں کوچنگ کے لیے نہیں آنا چاہتا تھا, مجھے گھر والوں نے بھیج دیا. oh God.
राइट वो सेंस ऑफ एक्सप्रेशन है, वो बच्चा अपने माँ बाप से नहीं कह पा रहा, लेकिन मैं आधे घंटे के लिए गया, वो बाहर निकला, उसने कहा सर अंदर की बात आप हमारे पेरेंट्स को काउंसलिंग करो, क्या उनको काउंसलिंग की जरूरत है, वो हमें फजूल में उस चीज की तरफ धकेल देते हैं जिसमें हमारा दिलचस्पी नहीं, हमारा इंटरेस्ट ही नहीं, हम कैसे करें, मैं डॉक्टर नहीं बनना चाहता, मैं कुछ और जिंदगी में करना चाहता हूँ। तो दूसरा आपने जो कहा है EMI की बात कही, लाइफस्टाइल जो बदकिस्मती से देखा देखी का माहौल हमारे समाज में आ गया। ब्रोस वना अख खुद गुरिस ब्याख खसान दश अश बराबर सी हालत गमच, अख खसान स्कॉर्पियो या बज गाड़ी, बहुस EMI त्यूता कड़ान त्यूता मे योर तनख्वाह बहुस खसान तथ गाड़ी। बिल्कुल सही। मेहरबानी करके अपने जो आपके जराया हैं, आपके जो फाइनेंसेस हैं, उसी के हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट ना करें, ना कि पत पे खुदा रिशन मिश वुचमस तम ते फैमिली यमन घर पे जायदाद कुनुन, यमन मकान पे कुनुन, पत पे डेरस रोजन। सो वैसा ही करें, ऐसे कोई डिसीजन ना लें जो इलॉजिकल हो, इमोशन बेस्ड हो। जब भी आप कोई मेजर डिसीजन अपना ले लें, ये बच्चों से मैं कहता हूँ, अपने माँ बाप को, अपने जो खैर खा आपके हैं, तो रिश्तेदार बड़ी यम जन आसान बड़ तो यम पन्ने साहब खैर खा शुते बासान या दोस्त चाहता तुम से करो कत, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। खुद ही डिसाइड मत करो, चाहे उन बच्चों का कैरियर हो, अपने माँ बाप से बात करो, अपने दोस्तों से बात करो, पर्टिकुलरली उन दोस्तों से जो ऑलरेडी उस फील्ड में है, वो आपको पॉजिटिव्स भी बताएंगे, नेगेटिव्स भी बताएंगे। जैसे मैं बात कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं जिस बच्चे को मेडिसिन में इंटरेस्ट है, डॉक्टर बनने में इंटरेस्ट है, वेल एंड गुड, आई एम विद इट, आई विल प्रे फॉर हिम, बेस्ट ऑफ लक। लेकिन जो बच्चा प्लस माइंड्स है, ये बच्चन डिसाइडेशन कोर्मुत, उस मालिस माजिन जबरदस्ती से कोचिंग क्लास में शाम, मेहरबानी करके उस बच्चे को परेशान ना करें, इसी से इन बच्चों का स्ट्रेस ज्यादा हो जाता है। और एक चीज जो बच्चों में आ गई है, यूज ऑफ मोबाइल फोन्स, राइट। ये मोबाइल उस इंजीनियर ने या साइंटिस्ट ने बनाया था हमारी सहूलियत के लिए, अब हमारे तक है कि हम कैसे इसको इस्तेमाल करें। अगर आप इस्तेमाल करेंगे और दिन भर और रात भर इसी के साथ बैठेंगे, तो ये मोबाइल भी बेचारा तंग आ जाएगा और आपका दिमाग भी तंग आ जाएगा। दिमाग इतना फिर तंग आ जाता है, इसको स्ट्रेस हो जाता है। ऑनलाइन आपने देखा होगा कि बहुत सारी गेम्स आई हुई हैं, ये मैं बच्चों को यहाँ आगाह करता हूँ। हमारे वार्ड में रिसेंटली हफ्ता पहले एक बच्चा एडमिटेड था जिसने अपने फादर के 15 लाख रुपए गवाए थे ऑनलाइन गेमिंग में, और फादर को पता नहीं था। फिर बच्चे को कैसे हुआ, उसको गिल्ट हो गया, मैं तो इतना अच्छा बच्चा था, मेरी फैमिली को बहुत मुझ पे नाज था, तो मैंने ये क्या कर दिया। जाने अनजाने में कभी गलतियां होती हैं, लेकिन गलती फिर एक रूटीन नहीं बननी चाहिए, गुनाह ना बन जाए। मुझसे भी गलती हुई है, आपसे भी गलतियां हुई हैं, लेकिन इंसान वही है जो अपनी गलतियों से सीखे, उसको रेक्टिफाई करे, आगे वो गलती ना करे उसकी कोशिश करें। डॉक्टर साहब अतन में सवाल अतन पद सपदान अत मुतलिक तुम फरमो रिजकत आप तुम वो ये मुतलिक जि बच्चे यम जन सन हेकान गलती गसित या बच्चे अगर कह यचान कर तिमन दिमो सह मौक यन वन तो कि काउंसिल गस दुश्मनी पार्टियन जरूरत बच्चन तक पेरेंटन या गोड़ कमिस पज पहल करें ताकि यह जन यह रिलेशनशिप बन तो वो कि 15 मिनटन मज बनो अकिस बच्चस सत पत वोन मे तम सोरी दिलुक हाल बहुत ती वन वो कुन सात बच्चा परेशानी मज यीतिस कालस कम्युनिकेशन लाइन्स ओपन करो पन्न बच्चन एग्जैक्टली अस पानस त प्रॉब्लम ये बह पान फोन करान इस्तेमाल गरस मज बिहित बच्चस पाई कि मोल कत मोज कत बह कत बह क्या वन बच्चस पे सो अख नॉर्म बनोम कि युथी 9 साढ़े 9 शाम 10 बजे यह इंटरनेट सिस्टम गई सोरे बंद गस आज ब्रो 10 वरी 15 वरी अम बगैर बने डॉक्टर अम वर जहाजन खसान अम वर कार करान इंटरनेटस करू पॉजिटिव मुस्बत यूज यम बन पन्ने खतर वबाल जान कहें वबाल जान गो यह युथी ज्यादा इस्तेमाल कोर गलत तरीकस में इस्तेमाल कोर कह बच्चे खुदा रिशन गलत साइटन पे गसान गंद साइटन पे गसान गई अमिस आदत बनित गलत यह पगह यह गलत आदत इस वनस ये मोबाइलस मज वो यह गलत आदत हे पगह यह सोसाइटी गो यह गो रुसवा यह कर तप तिस काम अमिस हेकन गलत अमिक नतीज त नीरित गो माने वन मकसद कि ये तुम फरमो कि पेरेंटन त बच्चन दोनों काउंसलिंग करने जरूरत अगर तुम मे वसूख सान पृछो मान हिसाब पेरेंटन
बेशक बच्चे तम पत बेशक तिकाज बच्चे यम छ दे आर गाइडेड बाय पेरेंट्स Parents. मोस्ट ऑफ द टाइम्स True. वो छ कह परसेंट बच्चे मे आसन यम पेरेंट्स बोजान आसन दपाना यम बने असी ये बड़ ना यम आसा यस बड़ अजीब तरीके से प्रेजेंट करान रीजन इज दैट बिकॉज मे वो तकरीबन 20-25 वरी बे कर रिपीट इत बच्चे वुछान मोस्ट ऑफ द टाइम्स थिंग्स आर कमिंग फ्रॉम द पेरेंट्स दे आर कमिंग फ्रॉम द फैमिली चाहे डिसहार्मनी फैमिली मज आसान बचन दोन पान वन कह तजाद आसान फैमिली मज कह इश्यूज आसान हमसायन सह इश्यूज आसान तिथ इश्यूज आसान यम इस बच्चन मज डिस्कस करान यम डिस्कस करन लायक कह हरकत तुम यम बच्चन मज करान कह चीज तुम आसान तिथ कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप्स यम बच्चन ब्रो कह इजहार करान गो तुमन मज यीत कालस न रोट कर पेरेंट कहीं तन पन्निस पानस कर रोट की कम्युनिकेशंस ओपन गसित डॉक्टर साहब तुमसे ज़रा शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ एक और वक्फे के लिए रुकते हैं, वक्फे के उस पर बात को आगे बढ़ाएंगे, कहीं जाइएगा मत। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़रीन, वक्फे के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके मनपसंद शो गुड मॉर्निंग JNK में। हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल माजिद साहब से, जो कि साइकेट्रिस्ट हैं, और उनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या वजह है कि हमारा समाज बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ गया, खासकर बच्चे। डॉक्टर साहब, हमने बहुत सारे बच्चे देखे हैं शिवाय शुर वुचमित यमन अक्सर कत तिमन सह तिम कंपेयर करना, सह वुच फलान सुंद बच्चे कूता सह करान, फलान सुंद बच्चन क्या कोर, फिस्तन क्या कोर, ज़ुक न करान कह, ज़े तगान कह, एंड दे डोंट एक्सप्रेस देमसेल्फ, तिम हेकान पन कत वात कह, मगर तिमन सिर्फ अकुई आसान अख ऑप्शन तिमन तिम लागान वदुन। हर कुछ कत पे तिम सिर्फ वदुन हेवान। ये वदुन हेन छा कह अलाम, यह छा कह साइन, और इट्स नॉर्मल थिंग? प्लीज गोडनिकुई चीज उस फरमो कि उस जन कंपेरिजन बच्चन मज करान, तो सह वजह कि मे ओतर तन वन बे अक लट कर रिपीट पेरेंट्सन खतर खास कर मे ओतरे ना कैरियर काउंसलिंग वगैरह करान दपान कि अस वनस 5,000 बच्चे यम जन MBBS करान निब्रिमन कॉलेजन मज यूनिवर्सिटी मज डिफरेंट कंट्रीजन मज या इंडियास मज करान। यह अगेन इट्स बिकॉज ऑफ कंपेरिजन ओनली कि हम सुन बच्चे गो अगर मेडिकल कॉलेज गो म्यून बच्चे डॉक्टरी बनन। इस देखा देखी हूं माहौल बे डिस्करेज ये कर ये पोटेंशियल आज बच्चस तेली गस पकनाउन तोकुन पन चॉइस आसस तेली गस पकनाउन तोकुन जोर में दकेलुन कहीं जोर में वरुन आत्मस कहीं। दोयम चीज वनो तय यतन वन बी कि अशियम ओंगज 10 अथस मज यमन छु अलग अख फिंगरप्रिंट इंप्रेशन युसली आधारस मन छु याज करा या बाकी चीजन तो छु अलग फिंगर बिल्कुल सही हमन छु अलग फिंगरप्रिंट इंप्रेशन दुरुस्त। इवन यम जन जुड़वा बय बारन छ आसान तुमन रला पान वे फिंगरप्रिंट कहीं गो अगर सैन अथ छ अलग अलग अल्लाह तालाहन बनैमित यमन हुंद इंप्रेशन छ अलग अलग सानी दिमागी सलाहियत अलग अलग बना डेफिनेटली, मगर सही परखावनी जरूरत यह मालिस माजिस काम, यह उस्तादन हज काम, यम अंग अशनाव अमिस नजदीक आसन तुमन परखावनिच काम। ये तुम तम सन डॉक्टर साहब तुम गए IAS करनी या KAS करनी, बिल्कुल सही, तुम त्रो डॉक्टर सो यम चीज समझ तुमन आव न दिलचस्पी अत सत मतलब गो डॉक्टरी गलत अख शोबा, तुमन आव न मन को नहीं बाया वो एक्सेल कर गए बाकी चीजों में। तो ये चीजें जाननी बहुत जरूरी है। साथ में जो आपने ये कहा कि इमोशनल अनस्टेबिलिटी अड़न बच्चन, बिल्कुल सही, बच्चस मज वदुन करुन इरिटेट गसन नॉर्मल बिहेवियर यह एबनॉर्मल। 90% ऑफ बच्चे करा रेस्पॉन्ड लाइक दैट ओनली। 10% यम कशिर पे वन यम अंदरो हमल चाहे तुम खुशी आशा या गम आशा तुम इजहार करान तमिक कि तुम इंट्रोवर्ट्स, मगर मैक्सिमम बच्चे करा इजहार खुशी हुंद या गमुक खास कर यु फरमो कि
ودنس ایون چاکلیٹس پہ کن سات أڑس گنٹس تیوتاہ بچہ لاگان ودن یا پینس پہ یا فٹ بالس پہ سہ ٹھٹھ تہ تمیک مطلب گو نا تہ نفسیتی تکلیف یہ نارمل بچہ سن ریئیکشن یہ مے وون فنگر پرنٹ امپریشن ہر أکس بچس الگ الگ اخ کر اخ بچہ اکہ طریقہ ریسپونڈ بیاکھ کر بیٚکہِ طریقہ کتن یہ زاننچ واریاہ ضرورت کہ بچس نفسیتی تکلیف بیٚیہِ کر بہ رپیٹ بچہ ونو نا تہ بڑ سن پہ مے دل تنگ ات پہ بوڑ ونان مے دل تنگ مے کھران سورے مے جیر مے باسان یہ صبح کیاز آوٕے بہ نا گژھان آز ڈیوٹی کہین تہ بہ نا کھمہان چمہان کی تلا یہ ریڈیو کرو ٹی وی کرو بند با مے ژھۄپ کٔرِتھ کُنہِ جایہِ گار رٔٹِتھ گۄپھ رٔٹِتھ بے ژھۄپ کٔرِتھ تٔتنٕے مے کھران زن مے پنُن پان باسان زن بہٕ چھُس نہٕ کُنی لایق یم گٔے ڈپریشنٕکۍ علامات مگر بچہ چھُنہٕ یِتھ پٲٹھۍ ونان کینٛہہ یُس سٲنۍ کتاب تہِ چھِ لیکھان یمن بچن یم ڈپریشن یا اینگزائٹی ہند یم شکار آسان گمت ان اریٹیبلٹی آسان چڑچڑاپن گژھان یم کرائنگ ایپسوڈس ہیکن مز مز گژھت یمن ہیکن سکول ایبسینٹیز گژھت یم ہیکن کٲشِر پٲٹھۍ یتھ ونان چھِ یہ ہسا چھُ ڈام لاگان یہ چھُنہٕ سکول مانان گژھُن یہ چھُ ہیٚرِ بیٚہوان کمرس منٛز کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ سٹرس آسہِ وٕچھ حظ آز چھُ بُلینگ گژھان بچن معموٗلی کینٛہہ آسہِ اَسہِ چھِ کینٛہہ بچہِ تِم تہِ بِچارٮ۪ن یمن کُنہِ قٕسمُک کانٛہہ سپیشل ایبلٹیٖز چھِ کانٛہہ ہینڈِکیپ چھُ بِچارٮ۪ن تِمن چھِ ترُک دِوان سکوٗلس منٛز باقٕے بچہِ چھُ آسان نافان بِچارٕ سُہ کری یا کینٛہہ بچہِ چھِ آسان یِم زن بِچٲرۍ انڈر پرٛولیج بیک گراونڈٕکۍ چھِ آسان تِمن چھِ باقٕے فیملی ہٕنٛدۍ بچہِ کران ستاوان اکہِ طریقہٕ بیٚیہِ طریقہٕ گوٚو یُس زن یہِ سپیشل پاپولیشن بچن ہٕنٛز چھِ یتھ تِم چھِ اسہِ پرکھاوٕنۍ یِمن سۭتۍ اگر خۄداے رٔچھِنۍ بید باو چھُ گژھان تِمن پٮ۪ٹھ چھُ اسہِ زیادٕ زور دیُن تم بچہ یمن مز خداے رٔچھِنۍ بروکن فیملیز چھُ کٲنٛسہِ چھُنہٕ فادر کینٛہہ یا کٲنٛسہِ چھُنہٕ مدر کینٛہہ یا کٲنٛسہِ چھُ بالکل فادرس مدرِ بغٲر چھُ یا کٲنٛسہِ چھِ میڈیکل اِلنس گرس منٛز یا کٲنٛسہِ چھُ خداے رٔچھِنۍ گرِ دادِ یا رۄپیہِ دہو دادِ تنگی یم بچہ پرکھاوٕنۍ حالانکہ مےٚ چھُ وٕچھمُت کہِ یم بچہ دپان چھِنہ کٲشِر پٲٹھۍ یہِ ہسا یہِ دٔگۍ دٔگۍ چھُ انسان پتہٕ شستٕر تہِ پتہٕ وارٕ کارٕ بٕتھِ بٔنِتھ پتہٕ واریاہ ایکسل کران تِتھے پٲٹھۍ چھِ کینٛہہ بچہ یم سختی لۄکچارس منٛز چھُ وٕچھان تم چھِ بٕتھِ واریاہ برونٛہہ پکان مگر کینٛہہ بچہ یم پٔزۍ پٲٹھۍ سختی منٛز زیادٕ چھِ آسان پریشان چھِ آسان زیادٕ تم چھِ نفسیتی تکلیفن ہٕنٛدۍ شکار درست فرموتے ڈاکٹر صاحب شکریہ تہند ات کتھ پہ یہ وضاحت کرنچ ناظرین محترم یتھ پٲٹھۍ ڈاکٹر صٲبن ووٚن کہ ہر کانٛہہ بچہ ہیٚکہِ نہٕ ڈاکٹر تہٕ انجیٖنیر ٲسِتھ کینٛہہ بچہ چھِ ڈاکٹر بنان کینٛہہ چھِ انجیٖنیر بنان کینٛہہ چھِ وکیٖل بنان تہٕ کینٛہہ چھِ بزنس مین بنان یا کینٛہہ چھِ کانٛہہ بیاکھ شعبہٕ رٹان تِتھے پٲٹھۍ دِیِو پننٮ۪ن بچن موقعہٕ کہ تِم ہیٚکن الگ الگ شعبن منٛز پنُن پان پروو کٔرِتھ تِم ہیٚکن ایکسل کٔرِتھ ناظرین محترم یِتھے پٲٹھۍ چھُ سون اکھ پروگرام آز کل تُہۍ چھِو وٕچھان سون سنگنگ سٹارز چھُ سون اکھ پروگرام چلان یتھ منٛز سٲنۍ بچہِ موسیقی ہٕنٛدِس شعبس منٛز چھِ کران ایکسل تِم چھِ کوٗشش کران تتٮ۪ن پنُن پوٹینشل ہاونٕچ پنٕنۍ صلٲحیت ہاونٕچ امی پروگرام پرومو چھُ آسان اسہِ سۭتۍ ؤلِو آز دِمو اتھ پروگرامس بیٚیہِ نظر اکہِ لٹہِ تہٕ یاد پاوو تۄہہِ کہِ یہِ پروگرام چھُ وٕچھُن لایق تہٕ وٕچھان ٲسِو سون پروگرام وہی گانے پہ ہمیشہ کمان کریں جو آپ اچھی طرح سے گا سکتی ہیں میں ڈھل جاتا ہوں تیری عادتوں میں گر تم ساتھ ہو جان جا ڈھونڈتا پھر رہا میں تجھے رات دن اتنی محنت سے یہاں پہنچے ہیں ایسے گانے مت چوائس کرو کہ جس سے آپ کو نقصان ہو میری زندگانی ہے میری محبوبہ ناظرین آپ کا پھر سے استقبال آپ کے اپنے من پسند پروگرام گڈ مارننگ جن کے میں ہم بات کر رہے ہیں پروفیسر ڈاکٹر عبدالماجد صاحب سے جو کہ سائکیٹرسٹ ہیں ڈاکٹر صاحب اس یہ ویک مناونہٕ ونکس یوان چھُ 4 تٲریٖخ پٮ۪ٹھ گوٚو شروٗع 10 تٲریٖخ سا چلہِ اتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ کوٚروٕ تۄہہِ کیٛاہ چھِ پلاننگز کیٛاہ چھُ گژھان کیٛاہ چھُ کرُن تہٕ بیٚیہِ اسہِ نِش کیٛاہ چھُ سٔروِسز کیٛاہ چھِ أسۍ پرووایڈ کران ونکیٚس سی اتھ چھِ کینٛہہ 2-3 مُدا تہٕ مقصد یتھ ہفتس مناونہٕ گۄڈنیُکُے چھُ یہِ کہِ آگٲہی کرٕنۍ لوٗکن منٛز مینٹل ہیلتھ یا ذہنی صحت چھُ انفیکٹ زیادٕ امپارٹنٹ جسمٲنی صحت کھۄتہٕ اگر جسمس منٛز اورٕ یورٕ تکلیف تہِ آسہِ کینٛہہ سُہ ہیٚکہِ اورٕ یورٕ پٔکِتھ تہِ مگر اگر ذہنی طور مفلوٗج آسہِ انسان یہِ ہیٚکہِ نہٕ سوٗنٛچِتھ نہ ہیٚکہِ کانٛہہ کٲم کار کٔرِتھ گوٚو گۄڈنیُک چھُ یہِ آیڈیا دیُن لوٗکن منٛز اویرنیس کرٕنۍ آگٲہی کرٕنۍ لوٗکن منٛز دوٚیِم چھُ یہِ کہِ اسہِ ہسا چھُ یِم ناگہٲنی بلاے چھِ یا مین مین ڈِزاسٹٲرٕس آیہِ یِم اسہِ حالات وٕچھ تِمو سۭتۍ ہیٚکہِ سون ذہن مفلوٗج گٔژھِتھ یہِ مےٚ برونٛہہ تہِ وٕچھ تِموٕے سیلو سۭتۍ بٔنِتھ یِمو سۭتۍ دِل چھُ بٔنِتھ یہِ چھُ زانُن ضروٗری کہِ یہِ چھُنہٕ زانُن کہِ مےٚ ہیٚکہِ نہٕ ذہنی تکلیف گٔژھِتھ کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ بہٕ ونہٕ بہٕ چھُس ڈاکٹر مےٚ ہیٚکہِ نہٕ ہارٹ اٹیک گٔژھِتھ
مے ہیٚکہِ نہٕ شُگر گٔژھِتھ مے ہیٚکہِ نہٕ بلڈ پریشر کھٔسِتھ یہِ گٔے بیقٕلگی یہِ گٔے بیوقوٗفی اگر بہٕ یِتھ کلام کرٕ بہٕ چھُس ڈاکٹر مے ہیٚکہِ نہٕ گٔژھِتھ مےٚ تہِ ہیٚکن یِم چیٖز گٔژھِتھ مےٚ تہِ ہیٚکہِ سٹرس گٔژھِتھ گوٚو یہِ چھُ زانُن واریاہ ضروٗری ترٛیٚیِم چیٖز أسۍ چھِ یہِ ژوٗرِ تھاوان أسۍ چھِ ہِڈن تھاوان یہِ کیازِ سوسائٹل پریشر سٹگما چھُ دیوانہ پن سُہ چھُ پاگل پن یہ ویسی بات نہیں ہے پھر سے میں رپیٹ کروں گا 99% پیشنٹ یم اسہِ نِش چھِ یِوان تِم چھِ ڈپریشن تہٕ اینگزائٹی ہٕنٛدۍ شکار پتہٕ چھُ ایکسس ٹو سٔروِسز أسۍ کوٚت گژھو ڈاکٹر صٲب یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ فرموو یتھ ہفتس منٛز چھِ أسۍ واریاہ کینٛہہ ایکٹیویٹیٖز چلاوان ریٖسنٹلی کوٚر اَسہِ 4 اکٹوبر یُتھُے یہِ سٹارٹ گوٚو اَسہِ کوٚر ڈسٹرکٹ کُلگامس منٛز ڈگری کالجس منٛز اَسہِ پروگرام اکھ حظ رِلیٹِڈ ٹو اویرنس اینڈ ڈرگ ایڈکشن راتھ اوس بیاکھ پروگرام میٖڈیاسٕے سۭتۍ اباؤٹ دِس تھنگ اویرنس آز چھُ یہِ پروگرام پگہ چھُ اَسہِ بچن سۭتۍ یِم اَسہِ کالجِکۍ بچہِ کٲلکٮ۪تھ چھُ ٹیٖچرن سۭتۍ یہِ چھُ اکھ مُہِم اکھ یہِ رُکہِ نہٕ کینٛہہ تہِ نہٕ أسۍ چھِ بار بار اِوٕن بہٕ ونہٕ پننہِ ہسپتالُک پننہِ کالجِچ کتھ میڈیکل کالج بیمنٕچ أسۍ چھِ یژھان کہِ ہمیشہِ آلموسٹ پرٛٮ۪تھ رٮ۪تہٕ گٔژھ اَسہِ کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ ایکٹیوٹی گژھٕنۍ مینٹل ہیلتھس پٮ۪ٹھ تاکہِ أسۍ دِمہو زور یہِ تکلیٖف رُکاوو أسۍ گۄڈنیتھٕے یُتھُے یہِ زخم لۄکُٹ چھُ نہ کہِ یہِ ناسوٗر بنہِ ییٚمہِ ساتہٕ گرِکٮ۪ن خٲطرٕ پیشنٹس خٲطرٕ سانہِ خٲطرٕ چھُ مُشکل گژھان اتھ علاج کرُن یِم چھِ واریاہ ضروٗری زانٕنۍ یِم چیٖز وۄنۍ سینٹٲرٕس یا سٔروِسز کتہِ چھِ یہِ تۄہہِ فرمووُ اَسہِ چھِ تقریٖباً پرٛٮ۪تھ کُنہِ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرس منٛز وٕنکیٚنس سایکیٹرسٹ سو کشمیٖرس منٛز چھُ اکھ چیٖز اللہ تعالیٰ ہن JNK یِچ کتھ کرٕ بہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ڈسٹرکس منٛز سایکیٹرسٹ PHC یس منٛز چھنہٕ کینٛہہ وارٕ وارٕ گژھان ییٚمہِ حساب اَسہِ وٕنکیٚنس MD سٹوٗڈنٹس نیران چھِ تور تہِ واتان ییٚلہِ تہِ تۄہہِ باسہِ پریشٲنی ہُنٛد تکلیٖف ییٚلہِ تہِ تۄہہِ باسہِ ذہنی تکلیٖف چاہے پانس منٛز باسہِ یا کوئی آپ کا فیملی ممبر ہے دوست ہے رشتہ دار ہے ان کو ریکمینڈ کیجیے ان کو مینٹل ہیلتھ فیسلٹی پہ بیچ دیجیے اَسہِ چھُ ریسنٹلی کوٚرمُت یُس ایڈوانس سینٹر آف مینٹل ہیلتھ اینڈ ایڈکشن میڈِسن یُس اَسہِ سکمز میڈیکل کالج بیمناہس منٛز یُس JVC یتھ ونان چھِ أسۍ یہِ ہسا یہِ تقریٖباً اَسہِ ٲسۍ گۄڈٕ جسٹ 8 یا 10 بیڈ آز چھِ أسۍ تقریٖباً 40 بیڈ حظ تتہِ کٔرۍ مےٚ ایسٹیبلش اَسہِ چھِ سٹیٹ آف آرٹ اِکوِپمنٹس اَسہِ چھُ اکھ اِکوِپمنٹ اکھ حظ تتھ چھِ أسۍ ونان ریپِٹیٹِو ٹرانسمیگنیٹک سٹیوملیشن سُہ چھُ JNK یس منٛز صرف سٲنِس JVC ڈپارٹمنٹ آف سایکیٹری یس منٛز سو یہِ چھُ یِمو سانیو ایڈمنسٹریٹرو وٕنیُک تام ڈایریکٹر صٲبن پرنسپل صٲبن وٕنیُک تام ایفٲرٹس کٔرۍ گورمنٹ آف جموں اینڈ کشمیٖر اِوٕن سینٹرل سکیٖم یُس اَسہِ چھِ منسٹری آف ہیلتھ گورنمنٹ آف انڈیہِچ تو اس کی سپورٹ کی وجہ سے یہ ایک ایڈوانس سینٹر بن گیا اور مےٚ چھُ بڑٕ فخر گژھان یہ ونُن کہ اٹس ون آف دا بیسٹ سینٹرز دیٹ وی ہیو ان JNK وی ہیو ادر سینٹرز آلسو لائک انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ ہے کاٹھی دروازہ میں SMHS میں سینٹر ہے GMC اننت ناگ میں ہے GMC بارہمولہ میں ہے GMC ہندوارہ ہر جگہ سائیکیٹرسٹ ہیں لیکن یہی چیز ہے جب آپ آ جائیں گے تبھی آپ کی پریشانی کا ازالہ ہو سکتا ہے کیونکہ ہمارے پاس اتنے زیادہ لوگ نہیں ہیں کہ ہم گاؤں میں جا کے کیمپس لگا لیں ہر دن یا ہر ہفتے لگا لیں سو یہ آگاہی اسی بیک گراؤنڈ میں ہے اسی پس منظر میں ہے ہم لوگوں تک پہنچا ہے کہ ہر ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں آپ کو مینٹل ہیلتھ فیسلٹی ہے لیکن آپ کو اویل کرنے کی ضرورت ہے جیسے جو بھی گورنمنٹ کی اسکیمز ہوتی ہیں ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ صرف اسکیمز نہ رکھیں بلکہ اس کے بارے میں بات کریں اسی طرح ہمارے پاس فیسلٹیز ہیں جب تک نہ ہم ان فیسلٹیز کی بات کریں گے لوکن تام وات نہ ہو کہ تمن لگہ بچارن پائی سو پرٛٮ۪تھ کُنہِ سائکیٹرک النس نفسیتی تکلیفس میں کریو دیوانہ پن یا پاگل پنس سۭتۍ تشبیہ کی 99% تکلیف چھُ ڈپریشن تہٕ اینگزائٹی یم تۄہہِ مےٚ تہٕ یا کانٛہہ تہِ یُس وٕنکیٚنس وٕچھان چھُ تقریٖباً 10 to 15% پاپولیشن سٲنۍ یُس چھِ تِم چھِ ذہنی تکلیفن منٛز وٕنکیٚنس سو اتھ چھِ مگر زاننٕچ ضروٗرت پرکھاونٕچ ضروٗرت ارلی سٹیجس پٮ۪ٹھ تاکہِ ہلکہٕ پھُلکہٕ دوا سۭتۍ کاونسلنگ سۭتۍ گژھِ نہ کہ واریاہ دوا پیٚن دِنۍ یا باقی ٹریٹمنٹ پیٚن کرناوٕنۍ صحیح ڈاکٹر صٲب أکِس مِنٹس منٛز یتھ سو لاسٹ سُہ بنے پتہٕ میسیج تہٕ مینٹل ویلنس اکھ عام انسان کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ روٹیٖنس منٛز تھٲیِتھ بہٕ چھُس بار بار امہِ نموٗنُک ذِکر کران حظ ABCDE مۄخصرن ونہٕ بہٕ أکِس مِنٹس منٛز ایڈوکیٹ سلیپ 7-8 گنٹہٕ شنٛگِو اصل پٲٹھۍ پننس ٹایمس پٮ۪ٹھ شنٛگِو بیلنسڈ ڈایٹ پروٹیٖنز کٔرِو زیادٕ استعمال کاربوہایڈریٹس کٔرِو کم استعمال شُگٲرٕس جنک فوڈس کٔرِو بالکل کم استعمال خاص کر بچن چھُس بہٕ ییٚتہِ ونان فروٗٹس چھِ ویجٹیبلز چھِ فلوٗڈس چھِ یِم کٔرِو زیادٕ استعمال C کومنِکیٹنگ ود فیملی فرینڈس ویل وشرز یِمن سۭتۍ کٔرِو کتھ باتھ اگر کانٛہہ گرٕ پریشٲنی چھو D ڈِووٹِنگ یور سیلف ٹو سوشل کازز ریلیجس کازز اسٹیئنگ اوے فرام ڈرگس آف ایڈکشن E ایکسرسائز موسٹ امپورٹنٹ چلتے رہیں ایکسرسائز کریں جم جائیں چہل قدمی کریں اور F اگر ان سے آپ کو فائدہ نہیں ہو رہا ہے
فائنڈ ہیلپ ان دا فارم آف کاؤنسلر, ڈاکٹر, سائیکیٹرسٹ, جو بھی آپ کا آپس میں پڑوسی میں ملے, ان سے ملے اور اپنی پریشانی کا ازالہ. ڈاکٹر صاحب بہت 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 شکریہ آپ ڈاکٹر کا صاحب، آج بہت کے اس پروگرام میں وقت دینے کا اور اس خاص موضوع پر بات کرنے کا, اور ہمیں پوری امید ہے کہ ناظرین کو اس بات چیت سے کافی فائدہ ہوگا. آپ کا آج بہت بہت شکریہ. تو ناظرین محترم, آج کے ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ کل صبح ٹھیک 8 بجے آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے, لیکن چلتے چلتے بس اتنی سی گزارش کہ اپنے مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں, خوش رہیں, خوشی بانٹیں, خوش رہیں گے آپ اور خوش رہے گا آپ کا آس پڑوس. ہمیں اجازت دیں, اللہ حافظ. اللہ حافظ و ناصر. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ.